الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي محترم دوستو اور بزرگو اللہ جل جلالہ عم نوالہ نے اس امت کو خیر الرسل نصیب فرمائے امام الانبیاء والمرسلین جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نصیب فرمائے جو تمام انبیاء علیہ السلام کے سردار ہیں تمام انبیاء علیہ السلام کے امام بھی ہیں فضیلت کے اعتبار سے اللہ سبحانہ وتعالی کے مقام کے بعد جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے اونچا مقام ہے اسی طریقے سے اللہ تعالی نے اس امت کو قرآن شریف کلام اللہ نصیب فرمایا تمام آسمانی کتب میں مقام کے اعتبار سے سب سے افضل سب سے اونچا مقام اگر کوئی آسمانی کتاب کا ہے تو وہ قرآن شریف کا ہے اسی طریقے سے اس امت کا مقام بھی تمام امم میں سب سے افضل اور جنت میں سب سے پہلے داخل ہونے والی یہ امت ہے حالانکہ زمان کے اعتبار سے یہ سب سے اخیر میں آنے والی امت ہے اور دنیا میں گزارنے کے وقت کے اعتبار سے بہت تھوڑا وقت گزارنے والی یہ امت ہے لیکن اللہ تعالیٰ نے تمام فضیلت کی چیزیں اس امت کو نصیب فرمائی یہ رمضان المبارک کا مہینہ جو ہے اس کا ایک خصوصی تعلق اور ربط ہے قرآن شریف کے ساتھ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ہدى للناس وبینات من الہدى والفرقان کہ یہی وہ مہینہ ہے جس مہینے میں اللہ تعالیٰ نے قرآن شریف کو نازل فرمایا لوح محفوظ سے لے کر کے دنیا کے پہلے آسمان پر اللہ تعالیٰ نے قرآن شریف کو منتقل فرمایا
پھر اس کے بعد جیسے جیسے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ضرورت پڑتی گئی، جبریل امین علیہ السلام کے ذریعے سے قرآن شریف اللہ تعالیٰ دنیا میں بھیجتے گئے۔ تو اس امت کا ایک بہت مضبوط تعلق ہے قرآن شریف کے ساتھ۔ اس امت کی تاریخ یہ بتلا رہی ہے کہ جب تک کہ یہ امت قرآن شریف کے ساتھ وابستہ رہی ہے تب تک یہ امت حفاظت میں رہی ہے۔ جب بھی قرآن شریف کے درمیان اور اس امت کے درمیان کوئی عار بن گئی ہے تو اس امت کے اوپر حالات آئے ہیں، اس امت میں کمزوری آئی ہے، اس امت ہدایت سے دور ہو کر کے گمراہی کی طرف مائل ہوئی ہے۔ If we look into the history of this ummah right from نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم and wherever in the episodes of history we find that there is a barrier between this ummah and the Quran Sharif, then this ummah has been put into trials and tribulation. This ummah has gone through the mill, experienced extreme difficulties, pain and anguish. Our buzurgan deen and ulama kiram over the centuries they have deduced that it is extremely important that this ummah stays in tune with the Quran Sharif. کہ یہ امت جو ہے قرآن شریف کے ساتھ اپنا ربط کو جاری رکھیں، قرآن شریف میں اللہ کیا فرماتے ہیں، کیوں فرماتے ہیں، کیسے فرماتے ہیں، اس کی معلومات کا ہونا بے حد ضروری ہے۔ پہلے اس امت میں یہ تھا کہ الحمدللہ روزانہ گھر گھر میں قرآن شریف کی تلاوت ہوتی تھی، قرآن شریف کے آداب ملحوظ رہا کرتے تھے، یہاں تک کہ ہم جب بچپن میں تھے ایک لوگوں کی زبان پر اصطلاح تھی کہ یہاں تم نہیں بیٹھ سکتے، یہاں پیٹ ہو رہی ہے، پیٹ۔ تو ہم پوچھتے کہ یہ پیٹ کا کیا مطلب، تو بتایا جاتا کہ تمہاری جو پیٹ ہے، تمہاری کمر، وہ بالکل قرآن شریف کے ساتھ ہے، اس طریقے سے بیٹھنا یہ قرآن شریف کی بے ادبی ہے۔ اگر کوئی اوپر بیٹھا ہوا ہے تو اسے بتایا جاتا کہ بھائی نیچے بیٹھ جا، یہاں قرآن شریف پڑھنے والے ہیں۔ اگر کوئی قرآن شریف پڑھنے کے دوران گفتگو اور باتیں کرتے تو بتلانے والے فوراً بتلاتے کہ بھائی ہاتھ میں قرآن شریف اور باتیں ہو رہی ہے، یہ تو الگ بات ہے، یہ تو دور کی بات ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ تو قرآن شریف کے آداب امت میں ملحوظ تھے، موجود تھے، اور امت کو ان آداب کا علم تھا، یہاں تک کہ قرآن شریف کوئی بوسہ دیے بغیر اٹھاتا نہیں تھا، قرآن شریف کوئی بوسہ دیے بغیر رکھتا نہیں تھا۔ Whenever they used to pick up the Quran Sharif, they used to kiss the Quran, they used to place it on their foreheads. آج اگر ہم یہ سمجھانے جائیں گے تو مولانا سے سوال کریں گے کہ ہے مولانا یہ چیز قرآن اور حدیث میں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں قرآن شریف ایک شکل میں تھا ہی نہیں۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں قرآن شریف وجود میں آیا، جو قرآن شریف ہم دیکھتے ہیں۔ اور قرآن شریف کے ساتھ ادب اور احترام کرنا، یہ تو ہر درجے میں ہر امت کے ساتھ معاملہ پیش آیا ہے، صحابہ کے دور میں بھی، تابعین کے دور میں بھی، لیکن اس کے سمجھ میں تھوڑا سا فرق ہے۔ صحابہ کے زمانے میں یہ تھا کہ قرآن شریف کا سب سے اعلیٰ درجے کا احترام یہ ہے کہ قرآن شریف زندگی میں پایا جائے۔ The pinnacle of respect for the Quran Sharif during the era of the Sahaba Ikram Ridwanullahi Alayhim Ajma'in was not in kissing the Quran or placing the Quran on one's head out of respect or placing the Quran Sharif in a lofty place in the home. According to the Sahaba Ikram Ridwanullahi Alayhim Ajma'in and the Tabi'in, it was seen as disrespect if they witnessed an individual making a statement or carrying out an activity which was in contradiction to the Quran Sharif. اگر کسی نے کوئی بات کہی یا کوئی فعل کیا اور یہ قرآن شریف کے بالمقابل ہے، قرآن شریف کے خلاف ہے، تو یہ کہتے تھے یہ سب سے بڑی بے ادبی ہے۔ تو صحابہ کے زمانے میں بھی قرآن شریف کا ادب تھا، تابعین میں بھی، اور اس کے بعد چلی ہے یہ بات۔ تو اس زمانے میں بھی اگر ہم آداب بیان کریں کہ وضو کے ساتھ ہم قرآن شریف کو پکڑیں، آج کل یہ جو ٹیلی فون ہے، ٹیلی فون پر قرآن شریف پڑھا جاتا ہے، قرآن شریف ٹیلی فون پہ پڑھنے پر اتنا اجر نہیں ملے گا جو قرآن شریف مصحف شریف کو اٹھا کر کے آپ پڑھیں گے۔ مصحف شریف اس مقصد سے ہیں
کہ اس میں اللہ کا کلام موجود ہے. اگر کوئی مصحف اٹھائے گا, یہ قرآن شریف جو ہے نا الماری میں, اس کو عربی میں مصحف کہتے ہیں, اگر کوئی اس میں سے الماری میں سے مصحف اٹھائے گا وہ اسی مقصد سے اٹھائے گا کہ اب میں قرآن شریف کی تلاوت کروں گا, میں میرے رب کی عبادت کروں گا, میرے رب سے میری ہم کلامی ہوگی, میں جانوں گا کہ میرا رب مجھ سے کیا فرما رہا ہے. حالانکہ ٹیلی فون جو ہے, ٹیلی فون میں بےہودہ چیزیں بھی شامل ہیں, تصاویر بھی ہے, میوزک بھی ہے, ہم ٹیلی فون کے ذریعے سے غیبت بھی کریں گے, چگلی بھی کریں گے, گالیاں بھی بکیں گے, ہر قسم کی چیزیں ٹیلی فون میں موجود ہیں. اور اسی ٹیلی فون سے ہم قرآن شریف پڑھیں گے تو قرآن شریف تو اس پر آ جائے گا اور تلاوت بھی ہو جائے گی, لیکن جو مصحف میں برکت ہے وہ برکت حاصل نہیں ہوگی. قرآن شریف مصحف کو اٹھانا, مصحف کو کھول کے اس کے اوراق کو پلٹنا, اس میں ایک لذت ہے, اس میں ایک لذت ہے, اس میں ایک مٹھاس ہے, اس میں ایک نورانیت ہے, اس میں ایک روحانیت ہے, جو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین سے مشابہ ہے. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہوئی, حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے گھر میں تشریف فرما ہے, اور دشمنوں نے, اس زمانے کے خوارج نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کو گھیر لیا ہے. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ قرآن شریف کی تلاوت کر رہے ہیں, اور کتنے دنوں سے گھیر لیا تھا, یہاں تک کہ حضرت عثمان کے گھر میں کھانا بھی داخل نہیں ہونے دیا, پانی بھی داخل نہیں ہونے دیا. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ کہنے پر مجبور ہوئے کہ اے میرے بھائیو, یہ مدینہ منورہ کا جو کنواں ہے, یہ کنواں خریدنے والا میں ہوں, میں نے یہ کنواں خرید کر مسلمانوں کو دیا تھا کہ مسلمان اس سے پانی پیا کرے. اس سے پہلے یہودی کے قبضے میں وہ کنواں تھا, یہودی مسلمان کو پریشان کیا کرتا تھا اور بڑی اعلیٰ قیمت سے پانی بیچتا بھی تھا اور مسلمانوں کو تنگ کرتا تھا. تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو ترغیب دی کہ ہے تم میں سے کوئی جو یہ خرید کر مسلمانوں کو سونپ دے. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ کنواں جو ہے بڑی اونچی قیمت میں خریدا اور مسلمانوں کو سونپ دیا, اور یہ اعلان فرما دیا کہ میرے پینے میں اور آپ کے پینے میں کوئی فرق نہیں. یہ نہیں کہ عثمان نے خریدا ہے, عثمان کے گھر سے پانی بھرنے کے لیے آئے ہیں تو سب ہٹ جائیں گے, عثمان کو ترجیح دی جائے گی, نہیں. اعلان فرما دیا کہ میں نے تو میری آخرت کے لیے یہ خریدا ہے, میرے خریدنے کے بعد مجھے کوئی ترجیح نہیں. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ قرآن شریف کی تلاوت فرما رہے ہیں, اور دشمن جو ہے حضرت عثمان کے گھر کی دیوار کو چھلانگ کر کے اندر کودے ہیں, اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک لوہے کے ٹکڑے سے مارا ہے اور تلوار سے بھی مارا ہے, اور جو خون اڑا ہے عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جسم سے, وہ مصحف شریف پر ہے. مصحف شریف, قرآن شریف ان کے سامنے موجود تھا, تو اس کے اوپر خون پڑا, اور کون سی آیت پر؟ فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ, کہ عنقریب تیرے اللہ کافی ہو جائیں گے تیرے لیے ان کے خلاف. عجیب معاملہ ہے, اور یہ قرآن شریف کو جمع کرنے میں حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بہت بڑا ہاتھ. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مشورے سے یہ کام شروع فرمایا. It was حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ who completed the task. During his era of خلافت he sent messengers around Hijaz and he informed the people that whoever holds a mushaf, a Quran Sharif, which is in a different tartib than the Quran Sharif of Abu Bakr Siddiq رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اس کو جمع کرو, جتنے بھی مصحف ہیں حجاز میں, اور وہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ترتیب سے کوئی مختلف ہے, سب کو جمع کرو. اور جمع کر کے سب کو جلا دیا گیا تاکہ امت ایک قرآن شریف پر آ جائے, اور آج اللہ کے فضل و کرم سے پورے عالم میں قرآن شریف ایک ہے. اگرچہ قرآن شریف کو پڑھنے کے اعتبار سے, لہجے کے اعتبار سے اختلاف ہے, مختلف پڑھتے ہیں پڑھنے والے, لیکن قرآن شریف پورے عالم میں ایک ہے, اور قرآن شریف کی ترتیب بھی ایک ہے. تو اس امت کا قرآن شریف کے ساتھ ربط ہونا بے حد ضروری ہے, اور قرآن شریف کا ادب اور احترام کو ہونا بھی ضروری ہے. وضو کی حالت میں ہم قرآن شریف کو اٹھائیں, قبلہ رخ بیٹھ کر کے قرآن شریف پڑھنے کی کوشش کریں, مسجد میں بیٹھ کر قرآن شریف پڑھنے کی کوشش کریں, گھر میں بھی قرآن شریف پڑھیں. قبلہ رخ پڑھ کر بیٹھیں گے تو اجر زیادہ, قبلہ رخ بیٹھ کر قرآن شریف کی تلاوت کریں گے تو اس کا اثر زیادہ, اور روزانہ گھر میں ہر فرد کا معمول ہونا چاہیے قرآن شریف کی تلاوت کا.
ہماری طرف سے بھی اور گھر کے باشندوں کی طرف سے بھی. اسی طریقے سے قرآن شریف کے معانی کا جاننا بھی ضروری ہے کہ قرآن شریف میں اللہ کیا فرماتے ہیں. اب ہر ایک تو عربی زبان جاننے والے ہیں نہیں, اور ہر ایک کے لیے عربی زبان سیکھنا آسان بھی نہیں, تو جاننے والوں سے یہ سیکھنا بہت ضروری ہے تاکہ ہمیں یہ احساس رہے, یہ معلوم رہے کہ ہمارے قرآن شریف میں کیا بیان کیا گیا. یہ غیروں کی طرف سے جتنے بھی اعتراضات ہوتے ہیں, اشکالات ہوتے ہیں, all the challenges put forward towards the قرآن شریف, اس کا جواب قرآن شریف ہی میں موجود ہے, اس کا جواب قرآن شریف ہی میں موجود ہے. ہمارے استاذ محترم اللہ ان کو جزائے خیر دے ہمیشہ یہی بات بیان فرماتے تھے کہ اعتراض کرنے والے اگر قرآن شریف کی کوئی آیت پر اعتراض کریں, انگلی کریں, تو اسی آیت کے آگے پیچھے نظر کر لینا, وہیں پر جواب مل جائے گا. حدیث شریف پر اشکال کریں تو حدیث شریف کے آگے پیچھے نظر کر لینا, وہیں پر آپ کو اس کا جواب مل جائے گا. یہ اللہ کا عجیب معاملہ ہے اس کلام پاک کے ساتھ اور اس امت کے ساتھ. لیکن اگر ہم بطور امت, جبکہ آئے دن مسلمانوں پر حالات بڑھتے چلے جا رہے ہیں, دیکھتے ہیں نا آپ, یو آر وٹنسنگ دیٹ دا ٹیمپرمنٹ اینڈ دا انوائرمنٹ از چینجنگ, ایوری تھنگ از بیکمنگ مور اینڈ مور ہاسٹائل فار دا مسلمز, ناٹ جسٹ ان دس کنٹری اینڈ ان یورپ, گلوبلی. اب ایسے حالات میں ہمیں کیا کرنا چاہیے, کس طریقے سے کرنا چاہیے, یہ پورا علوم اللہ تعالیٰ نے قرآن شریف میں رکھا ہے. حضرت شیخ الہند رحمت اللہ علیہ مالٹا کی جیل میں رہے, مالٹا کی جیل میں سے جب باہر تشریف لائے, بہت بڑا ہجوم لوگوں کا انتظار میں تھا کہ انگریزوں نے ہمارے ایک بہت بڑے بزرگ کو جیل خانے میں ڈال دیا. دا برٹش امپائر, دے ہیڈ امپریزنڈ ون آف دا موسٹ سینئر اسکالرز آف دا سب کانٹیننٹ ایٹ دا ٹائم. When he came out of prison, you can imagine there was a huge divide in the subcontinent between the British Empire, those that supported the British Empire, and the normal masses of the subcontinent. At that moment, Hazrat had left the prison of Malta, and all eyes were on Hazrat. Even the British Empire wanted to see ki ye kya farmayenge. Jaise Nelson Mandela jail mein se nikla, puri duniya ki nazar is par thi. To Hazrat شیخ الہند رحمت اللہ علیہ جب جیل خانے سے نکلے, پورے عالم کی نظر ان پر تھی کہ یہ کیا کہیں گے, کیا یہ لوگوں کو سیاست پر ابھاریں گے, کیا فرمائیں گے. حضرت نے آ کر بڑی مختصر تقریر فرمائی, جس کا یہ ایک حصہ ہے, ایک جملہ ہے جو آب زر سے لکھنے کے قابل ہے, کہ میں نے مالٹا کی جیل میں غور و فکر کی اور سوچا کہ مسلمانوں کی یہ پستہ حالت کیوں ہے. میں اس نتیجے تک پہنچا ہوں کہ یہ امت قرآن شریف سے کٹ گئی ہے, اس امت کو قرآن شریف کے ساتھ جوڑنے کی ضرورت ہے, اور امت کو قرآن شریف کے ساتھ جڑنے کی ضرورت ہے. That after contemplating in prison over many years, I have come to the conclusion that this ummat has been detached from the Quran, or this ummat has distanced itself away from the Quran. The only way we can revive this ummat, or the health can be brought back to this ummat like its latter days, by means of coming closer to the Quran. تو میرے بھائیو, قرآن شریف کا ادب اور احترام بھی ضروری ہے, قرآن شریف کی تلاوت بھی ضروری ہے, قرآن شریف کے مضامین سیکھنا بھی ضروری ہے. It doesn't mean that I have reached the age of 50, I cannot learn about the Quran شریف. پڑھو قرآن شریف میں کیا لکھا ہے, بہت سارے قرآن شریف کے ترجمے ہیں اور تفاسیر بھی ہے جو عوام کے لیے لکھی گئی ہے, کہ جس کے ذریعے سے عوام کو فائدہ ہو. قرآن شریف کے علوم رکھنے والوں سے قرآن شریف کا علوم حاصل کرو کہ قرآن شریف میں کیا ہے. الحمدللہ ہمارے کچھ احباب اور دوستوں نے مشورہ کیا اور ہمیں یہ رائے دی کہ یہ رمضان کے آخری جو 10 دن ہیں, تو کیوں ہم ایسا نہ کریں کہ روزانہ ایک سورت ہم لے لیں, سورہ فیل سے لے کر سورہ ناس تک, کہ عام طور پر لوگ اپنی نمازوں میں انہی سورتوں کی تلاوت کرتے ہیں, تو ان سورتوں کو ہم اچھی طریقے سے سمجھ لیں کہ ان سورتوں کے پیچھے واقعہ کیا ہے, ان سورتوں کا معانی اور مطلب کیا ہے, تاکہ ہم جب قرآن شریف کی تلاوت کریں نماز میں, کم از کم یہ 10 سورتوں کی تلاوت ہو تو ہمارے دل و دماغ میں استحضار رہے, ہمارے دل و دماغ میں یہ معانی اور مطلب سامنے رہے, تاکہ ہم بھی ہمت کے ساتھ قرآن شریف کی تلاوت کر سکے, ہمت کے ساتھ قرآن شریف کو پڑھ سکے, اور ہمارا تعلق قرآن کے ساتھ بڑھے گا. اللہ کی ذات سے امید یہ ہے کہ ان 10 سورتوں کے ساتھ ہمارا یہ معاملہ رہے گا تو اللہ ہمیں مزید قرآن شریف کو جاننے کی, سیکھنے کی اللہ ہمیں توفیق نصیب فرمائیں گے. خدا پاک کی قسم, قرآن شریف جو ہے میرے بھائیو, یہ علوم کا سمندر ہے.
اور یہ دنیاوی سمندر کی طرح نہیں ہے کہ دنیا کے سمندر کی تو ایک ابتدا اور انتہا ہے. If you look at the oceans of the world, you have an enumerated amount of oceans, and there is a beginning to the ocean and an end as far as borders are concerned. But the Quran Sharif, that is an ocean of knowledge for which there is no beginning and for which there is no end, because the Quran Sharif comes from that being who has no beginning and who has no end. Quran Sharif to ek azali kalam hai. Quran Sharif ki na koi ibtida hai, Quran Sharif ki na koi intiha hai. Quran Sharif ke bare mein koi ye nahi keh sakta کہ فلانے زمانے میں اللہ نے اس کو لکھوایا. قرآن شریف ازلی ہے, جیسے کہ اللہ ازلی. ازلی ہونے کا مطلب کہ جس ذات کی کوئی ابتدا نہ ہو, جس ذات کی کوئی انتہا نہ ہو, تو اللہ کا کلام بھی بالکل ایسا ہے. جب ہم قرآن شریف کے علوم میں پڑھتے ہیں میرے بھائیو, دل جو ہے اللہ وسیع فرما دیتے ہیں, اور دل یہ چاہتا ہے کہ میں اور سیکھوں, میں اور جانوں, میں اور پڑھوں. اور ایک تفسیر آپ نے دیکھی ایک دفعہ, دوسری دفعہ پڑھیں گے اللہ اور دروازہ کھولے گا علم کا, تیسری دفعہ پڑھیں گے اور دروازہ کھولے گا علم کا. جتنی دفعہ کھولو گے اور مزید اللہ تعالیٰ علوم کھولتے چلے جائیں گے. حضرت مولانا انور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ, ایک کتاب کو ایک دفعہ پڑھ لیتے 40 سال تک ان کو محفوظ ہو جاتی, حافظے میں محفوظ پیک, اتنا قوی حافظہ دیا. مصر تشریف لے گئے, ایجپٹ, وہاں کی لائبریری میں ایک کتاب دیکھی, اور لائبریرین سے کہا کہ مجھے یہ کتاب لے کے جانا ہے ہندوستان. لائبریری والا نے منع کر دیا کہ نہیں لے جا سکتے. کہا ٹھیک ہے مجھے پڑھ لینے دو. وہاں کتب خانے میں بیٹھ کر کے مطالعہ فرما لیا, پڑھ لی کتاب. ہندوستان جیسے آئے کاتب کو بلایا کہ میں بولوں تو لکھ. وہ جو کتاب پڑھی تھی ہو بہو ایسے سنا دی. ایسے تھے حضرت مولانا انور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ. ان کے صاحبزادے حضرت مولانا انظر شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ ہماری اس مسجد میں تشریف لا چکے ہیں. شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ کا حال یہ تھا کہ وہ فرماتے ہیں کہ میں نے بہت ساری کتابوں کو پڑھا اور میرا حافظہ اتنا قوی اللہ نے مجھے دیا, لیکن قرآن شریف میں حافظ نہ ہو پایا. وجہ اس کی یہ ہے کہ جب میں قرآن شریف کی تلاوت شروع کروں تو علوم کا سمندر مجھ پہ کھول جاتا, علوم کی لہریں شروع ہو جاتی, اور میں علوم میں ڈوب جاتا اور الفاظ کو بھول جاتا. That I used to get engrossed in the meanings of the Quran so much so that I used to forget the words of the Quran. So I managed to memorize thousands of books. I managed to author hundreds of books. I managed to influence thousands of books. But yet I could not memorize the Quran, because whenever I recited the Quran, the meaning, the understanding of the Quran overwhelmed me. And I used to forget the words of the Quran. تو میرے بھائیو, یہ قرآن شریف کے تعلق کا ہونا بہت ضروری ہے. اللہ ہم سب کو توفیق نصیب فرمائے. میں نے سورہ فیل کی تلاوت کی ہے آپ لوگوں کے سامنے. سورہ فیل, فیل عربی میں کہتے ہاتھی کو, ہاتھی کا نام فیل. اسی وجہ سے عربی میں ایک کہاوت ہے, العرب لا یخافون الفیل ولکن یخافون الفلفل, کہ عرب جو ہے یہ فیل ہاتھی سے تو نہیں ڈرتے لیکن مرچی سے ڈرتے ہیں, مرچوں. کہ وہ جو گرم چیز ہوتی ہے کھانے کے اعتبار سے وہ نہیں کھا سکتے, وہ پھیکا کھانا کھاتے ہیں. ہاتھی جیسا جانور اس سے نہیں ڈرتے, لیکن فلفل مرچ سے ڈرنے والے لوگ ہیں. تو فیل کہتے ہیں ہاتھی کو. اللہ تعالیٰ اس قرآن شریف کی صورت میں ایک واقعے کو بیان فرماتے ہیں جس کا حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک عجیب تعلق ہے. معاملہ یہ ہے کہ جس سال حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی, اسی سال میں مکہ مکرمہ میں ایک عجیب واقعہ پیش آیا, نہ جو اس سے پہلے کبھی ہوا نہ اس کے بعد کبھی ہوا. عجیب واقعہ, واقعہ یہ ہے کہ مکہ مکرمہ سے کچھ دور ایک ملک ہے یمن نام کا, آج وہاں بہت بڑا ہنگامہ ہے صنعاء, اور ایک بہت پرانی قوم ہے یمن, جو ہے ملک کے اعتبار سے مکہ سے زیادہ پرانا ملک. مکہ تو ابراہیم علیہ السلام, اسماعیل علیہ السلام اور حاجر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو چھوڑ کے آیا, پھر وجود میں آیا مکہ. لیکن یمن تو اس سے پہلے ہے, کیونکہ یمن کی جرہم قوم آئی تھی, جرہم نام ہے ان کا, جو اسماعیل علیہ السلام کے ساتھ بس گئے تھے مکے میں. تو اس سے یہ معلوم ہوا کہ وہ یمن کے لوگ مکے والوں سے بھی پرانے. یمن میں عیسائی لوگ تھے, اور اس زمانے کا ایک بادشاہ تھا جس کا نام ذو نواس تھا. ذو نواس یہ مشرک تھا, آئیڈل ورشپر. اب اس نے یہ دیکھا کہ لوگ ایک اللہ کو مانتے ہیں, اور اس زمانے کا جو مذہب تھا عیسائیت,
نصرانی مذہب، عیسیٰ علیہ السلام کا مذہب، وہ مذہب حق تھا اس زمانے کا، اس لیے کہ اسلام تو ابھی تھا نہیں. تو ذو نواس نے یہ سوچا کہ یہ لوگ جو ہیں ہمارے بتوں کو کیوں نہیں پوچھتے. اس نے پھر ایک کھندک کھدوائی، ٹرینچ، بہت بڑی کھندک کھدوا کر کے اس میں آگ جلائی اور نصارہ کو جمع کرنا شروع کیا اور ان نصارہ کو ان آگ میں پھینکنا شروع کیا. تقریباً 20,000 عیسائیوں کو اس نے جلا دیا. یہی وہ واقعہ ہے جس کی طرف اللہ تعالیٰ اشارہ فرماتے ہیں، والسماء ذات البروج والیوم الموعود وشاہد ومشہود قتل اصحاب الاخدود. اصحاب الاخدود خندق والے لوگ، the people of the trench، کہ اس طریقے سے عذاب دے رہے تھے. اور میں نے تفسیر میں سمجھایا تھا آپ حضرات کو کہ وہ جو بچہ جو اپنے بچپنے میں بولے تھے، اس واقعے میں بھی ایک ایسا بچہ ہے جس نے اپنی ماں سے گفتگو فرمائی تھی. تو ذو نواس نے یہ خندق کھڑوائی اور تقریباً 20,000 آدمیوں کو زندہ جلا دیا. ان میں سے دو آدمی بھاگ گئے، ان مشرکوں سے بھاگ کر کے وہ پہنچے شام. شام اس زمانے میں عیسائیوں کا ملک تھا، رومیوں کا قبضہ تھا. وہاں جا کر وہاں کے بادشاہ سے یہ کہا کہ بھائی دیکھ، ہم لوگ تو عیسائی مذہب والے لوگ ہیں اور یہ ذو نواس نے ہم پر بہت زیادہ ظلم ڈھایا ہے. اس نے بڑی خندقیں کھدوائی اور خندقوں میں آگ جلائی اور آگ کے اندر اس نے تقریباً 20,000 عیسائیوں کو ختم کر دیا ہے. تو شام کے بادشاہ نے ہی روٹ اے لیٹر ٹو دا کنگ آف ابسینیا، بیکاز ابسینیا واز آلسو اے کرسچن کنٹری، کہ حبش کے بادشاہ پر خط لکھ دیا کہ ہمارے عیسائی بھائیوں کے ساتھ یہ ظلم ہوا ہے اور یہ ذو نواس بادشاہ اس پر انتقام لینا چاہیے. حبش کے بادشاہ نے اپنے کمانڈروں کو بلایا اور دو کمانڈر کو چنا، ارباط اور ابرہا، اور ان دونوں کے ساتھ بڑی فوجیں کر دی اور یہ پیغام سنا دیا اپنے کمانڈروں سے، ارباط سے بھی اور ابرہا سے بھی، کہ تمہیں جا کر کے یہ ذو نواس پر حملہ کرنا ہے اور یہ یمن پورا ملک پر قبضہ کر لو. یہ دونوں نکلے اپنی فوج کو لے کر کے، یمن پر حملہ ہوا اور یمن کو چٹکیوں میں ان لوگوں نے قابو کر لیا، یمن ختم ہو گیا. ذو نواس وہاں سے بھاگا اور بھاگتے بھاگتے درمیان میں ایک دریا آیا، تو اس نے یہ سوچا کہ میں دریا میں تیر کر کے آگے نکل جاؤں گا. اور اس نے جب دریا میں چھلانگ ڈالی اور وہ پانی میں بہہ گیا، ڈوب گیا، مر گیا، ہلاک ہو گیا. اب رہے دو آدمی، ارباط اور ابرہا، ملک ہے چھوٹا سا یمن کا. اب اللہ تعالیٰ قرآن شریف میں یہ فرماتے ہیں کہ دو الہ کبھی ہو ہی نہیں سکتے، ایک ہی الہ ہو سکتا ہے، دو معبود کبھی ہو ہی نہیں سکتے، ایک ہی معبود ہو سکتا ہے. وجہ یہ ہے کہ العیاذ باللہ اگر دو معبود ہو تو دونوں آپس میں جھگڑا ہو جائے گا، معبودوں کے درمیان جھگڑا ہو جائے گا. تو یہاں یہی ہوا کہ یمن میں ارباط بھی ہے اور یمن میں ابرہا بھی ہے. ابرہا کے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے کمانڈر اور ہماری فوج نے شکست کھلائی ان لوگوں کو، اور اس بات کے آدمی یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم لوگ جیت کر لائے ہیں یہ یمن کا ملک. آپس میں اختلاف شروع ہوا، اب ابرہا اور ارباط کے درمیان جنگ ہو گئی. ابرہا کی فوج نے ارباط کو ختم کر دیا اور ارباط کی فوجیوں کو بھی ختم کر دیا. اب رہے ابرہا تنہا حبش میں، حبش کے ہیں اصل، رہ رہے یمن میں. تو حبش کے بادشاہ نے ابرہا کو وہاں کے گورنر بنا دیا. So the king of Abyssinia, he informed Abraha and he made him the governor for Yemen. اب ابرہا رہ رہا ہے یمن میں، یہ ہے عیسائی مذہب کا، اور پورا عرب جو ہے حجاز یہ تو مشرک لوگ ہیں، بت کو پرستش کرنے والے، بت کو ماننے والے، بت کو پوجنے والے، بیت اللہ میں بت کو رکھنے والے. ابرہا نے یہ دیکھا کہ ہزاروں کی تعداد میں ہمارے یمن کے لوگ مکے جا رہے ہیں اور وہاں کوئی کعبۃ اللہ ہے، کعبۃ اللہ کے اندر بت رکھے ہوئے ہیں، تو یہ لوگ ان بتوں کی پوجا کرتے ہیں. اس کا تعلق اور بھی آپ سمجھ لیں کہ اس زمانے میں یہ تھا کہ مکے میں مشرک، پڑوس میں فارس ایران، وہاں آگ پجاری، اور بائیں جانب پر شام میں عیسائی. تو جب فارس اور روم میں اختلاف ہوا، فارس اور روم میں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام یہ چاہتے تھے کہ روم غالب آ جائے. کیوں؟ کیونکہ مسلمانوں میں اور روم میں ایک چیز کی مشابہت تھی کہ مسلمان بھی ایک اللہ کو ماننے والے ہیں اور روم کے عیسائی بھی ایک اللہ کو ماننے والے ہیں. تو مسلمان یہ چاہ رہے تھے کہ روم غالب ہو جائے. تو قرآن شریف کی آیت میں کیا ہے؟
اس وقت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قسم اٹھا لی تھی، الف لام میم غلبت الروم فی ادنی الارض وهم من بعد غلبهم سیغلبون، تو یہ اس جنگ کی طرف اشارہ ہے۔ تو یہ لوگ یمن میں عیسائی تھے، پہلے عیسائی کو جلایا، پھر مشرک رہ گئے حجاز میں، ایک طرف آگ کے پجاری ہے اور ایک طرف عیسائی ہے۔ تو ابرہا نے جب یہ حال دیکھا تو ابرہا نے یہ چاہا کہ یہ بت پرستوں کو میں کسی طریقے سے سبق سکھلاؤں۔ یہ مکہ مکرمہ جا رہے ہیں، بڑی بڑی تعداد میں جا رہے ہیں، اور وہاں جا کر کعبۃ اللہ کے اوپر وہ جانور بھی جو ہے ذبح کرتے ہیں، بتوں کے اوپر جانور ذبح کرتے ہیں، اپنا مال وہاں خرچ کرتے ہیں، تو وہاں جانے کی کیا ضرورت ہے۔ اس نے یہ کہا اپنے لوگوں سے کہ ہم ایک کنیسہ بنائیں گے، چرچ، اور اس نے بہت اونچا زبردست کنیسہ بنایا۔ ہی میڈ اے ہیوج چرچ اینڈ ہی بیوٹیفائیڈ دا چرچ وتھ گولڈ سلور اینڈ ایمرلڈز، کہ سونا چاندی موٹیوں کے ساتھ اس کو آراستہ کیا تاکہ لوگوں کی نظر کہیں اور نہ پڑے، اور اس کنیسے سے دور ہٹنے کو جی نہ چاہے۔ بتلایا علماء نے کہ اس کنیسے کو اتنا اونچا بنایا کہ بہت دور سے نظر آیا کہ اگر کوئی اوپر سے نیچے دیکھیں تو نیچے اگر انسان ہے تو اوپر والے کو انسان نظر نہیں آئیں گے، اتنا اونچا یہ کنیسہ ہوگا، اتنا اونچا کنیسہ بنایا۔ اور پھر اس نے یمن میں اعلان کر دیا کہ اب یمن سے کوئی مکہ نہیں جائیں گے، کعبۃ اللہ کو نہیں جائیں گے، جس کو بھی عبادت کرنی ہے یہاں آ کر کے میرے کنیسے میں آ کر کے عبادت کرو۔ اف یو وش ٹو ورشپ دیر از نو ریزن ٹو ٹریول ٹو مکہ، یو ویل کم ٹو دس چرچ دیٹ آئی ہیو بلٹ ان صنعا اینڈ یو ویل کم اینڈ ورشپ ہیئر، دیر از نو نیڈ فار یو ٹو ٹریول ٹو مکہ۔ اب یہ بات عام ہونے لگی، مشہور ہونے لگی، عربوں کو ٹھیس پہنچی کہ یہ پرایا آ کر بیٹھ گئے ہمارے اندر کبوتروں میں کاغڑوں، اور یہ ہم سے یہ کہے کہ کعبۃ اللہ کو کوئی نہیں جائے گا اور ہمارے کنیسے پر عبادت کریں گے۔ تو عربوں کو آیا غصہ، لیکن عرب حضرات اس زمانے میں تھے بے حد کمزور، نہ ان کے پاس کوئی مضبوط فوج تھی، کچھ نہیں، تھے کمزور، تو دلوں میں یہ غصہ لے کر کے بیٹھے ہوئے تھے۔ تو یمن میں رہنے والے جو عرب تھے ان کے دلوں میں بھی یہ غصہ تھا۔ رات کو ایک عرب نے یہ کیا کہ اس نے جا کر کے بڑی گندگی جو ہے، پاخانہ وغیرہ، اس کے کنیسے میں پھیلا دیا۔ اور دوسری روایت میں یہ ہے کہ ایک سفر میں قبیلہ تھا عربوں کا، ان لوگوں نے اپنی ضرورت کے لیے آگ جلائی، اللہ تعالیٰ نے ہوا بھیجی تو ہوا کے ذریعے سے وہ آگ پھیل گئی، تو اس کے کنیسے کو بھی آگ لگ گئی۔ اب صبح کو ابرہا کو یہ خبر پہنچائی کہ رات کو یہ عربوں نے تمہارے کنیسے میں گندگی پھیلا دی، that they have soiled your church and they have put impurities in your church, oh they have tried to set your church alight۔ تو ابرہا کو آیا غصہ، اور وہ تھا ہی گورنر، اور مقابلے میں اس نے اپنے کو نہیں چھوڑا، ارباد کو ختم کر دیا، تو عربوں کے کیا ہوگا۔ تو اس نے یہ قسم اٹھا لی کہ اب جو ہے ان لوگوں نے میرے کنیسے کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی ہے، میں ان کے کعبۃ اللہ کو منہدم کر دوں گا۔ اس نے پھر خط لکھا حبش کے بادشاہ پر، اور حبش کے بادشاہ ہے عیسائی، اور حبش کے بادشاہ کو بھی یہ علم تھا کہ مکے میں شرک ہو رہا ہے۔ ابرہا نے اجازت مانگی کہ تمہاری اجازت ہو تو میں کعبۃ اللہ کو منہدم کر دوں، آئی ول ڈیمولش دا کعبۃ اللہ۔ بادشاہ نے یہ سوچا کہ صحیح بات ہے، وہاں جا کر کے وہ لوگ کیا کر رہے ہیں، شرک ہی کر رہے ہیں، تو اس کو توڑ دو۔ تو بادشاہ نے حمایت کا خط بھی لکھا، اور اس زمانے کا سب سے بڑا ہاتھی جو کسی کے پاس تھا وہ اس کے پاس موجود تھا، اور اس ہاتھی کا نام محمود تھا، محمود۔ اس نے یہ محمود ہاتھی کے ساتھ دوسرے 8 ہاتھی کر دیے، 8، اور سب کو بھیج دیا یہ ابرہا کی خدمت میں کہ تو بہت اچھا کام کرنے جا رہا ہے، ان ہاتھی کو ساتھ لے کے چلے جانا۔ اور ان کا پلان یہ تھا کہ یہ مکہ مکرمہ پہنچ کر یہ کریں گے کہ بیت اللہ کے اندر جو ستون ہیں ان ستونوں کے ساتھ زنجیریں باندھ دیں گے، چینز، اور یہ ہاتھی کے گلے پر یہ چینز باندھ لیں گے، اور پھر یہ ہاتھیوں کو ہانکیں گے، ہاتھی جب چلیں گے تو یہ اندر کے جو ستون ہیں، اس زمانے میں لکڑے کے ستون تھے، یہاں سٹیل کے ستون نہیں تھے یا سیمنٹ کے ستون نہیں تھے، لکڑے کے ستون تھے، تو یہ ہاتھی چلیں گے، یہ ستون گریں گے، بیت اللہ کعبۃ اللہ گر پڑے گا، شہید ہو جائے گا، ہمارے مقصد میں ہم کامیاب ہو جائیں گے۔ چنانچہ اس نے 8 ہاتھی بھیج دیے اور محمود بھی بھیج دیا۔ اب رہا بھی خوش ہیں کہ میں راستے میں نکل رہا ہوں۔ اب لوگوں کو جب یہ خبر ملی کہ یہ ابرہا کیا کہ ہاتھی آئے ہوئے ہیں اور یہ بالکل مکہ المکرمہ نکلنے کے لیے تیار ہے،
تو کچھ لوگ جمع ہونے لگے عرب کے ریبیلین، اور انہوں نے یہ چاہا کہ ہم وہ نکلے اس سے پہلے ہم اس پر حملہ کریں۔ چنانچہ ان لوگوں نے بیچاروں نے حملہ تو کیا لیکن ابرہا کامیاب رہا، ابرہا نے ان کو شکست دے دی، وہ لوگ ہار گئے، اور ان کا جو سردار تھا اس کو گرفتار کر لیا، اس کا نام ابن حبیب ہے، اس کو گرفتار کر لیا۔ ابرہا نے اس کو مارا نہیں، اس کو رکھا۔ وہاں سے جب ابرہا اپنی فوج کو لے کر کے نکلا، طائف سے پہلے کسی اور قوم نے بھی حملہ کیا، وہ بھی شکست کھا گئے، وہ بھی ہار گئے، ابرہا آگے بڑھا، یہاں تک کہ یہ لوگ ابرہا اپنی فوج اور ہاتھیوں کو لے کر کے طائف تک پہنچ گیا۔ طائف، اب طائف کے عربوں کو یہ خبر پہنچ گئی تھی کہ یمن سے طائف پہنچنے تک عربوں کے دو دو قبیلوں نے کوشش کی ہے اور ابرہا پر حملہ کیا ہے لیکن کوئی کامیاب نہیں ہوا، تو انہوں نے اپنے ہتھیار رکھ دیے، اور انہوں نے کیا کہا کہ بھائی دیکھ، ابرہا کے ہم خوش آمد کریں گے، اس کو ہم ویلکم کریں گے، اس کا مقابلہ کرنا نہیں، اگر اس کو غصہ آ گیا تو یہ ہم نے جو کنیسا بنایا ہے، کیونکہ طائف کے اندر بھی ایک بت گھر بنایا ہوا تھا جس کا نام تھا بیت اللات، لات ان کے بت کا نام ہے، تو بیت اللات نام کا انہوں نے ایک بت گھر بنایا تھا، ان کو یہ فکر تھی کہ ابرہا اگر طائف میں آ رہا ہے اور اس کو ہم نے غصہ دلایا تو یہ ہمارا گھر جو ہے یہ بھی توڑ دے گا، اس سے بہتر یہ ہے کہ ہم اس کو کہہ دے کہ ہم آپ سے لڑنا نہیں چاہتے، تجھے جو کرنا ہے کر لے۔ چنانچہ ابرہا آیا، فوج کے ساتھ آیا، ان لوگوں نے کہہ دیا ہم جھگڑا نہیں کریں گے۔ ابرہا نے یہ کیا کہ اس کے فوجیوں میں سے ایک کو مکہ مکرمہ بھیجا حرم میں کہ وہاں جا کر یہ خبر سنا دو کہ ابرہا طائف تک تو آ چکا ہے، ابرہا تم سے لڑنا نہیں چاہتا۔ ابرہا کا مقصد ہے یہ کعبۃ اللہ کو گرانا، اس کو گرا لینے دو، کسی کو مارے گا نہیں، کسی کو قتل نہیں کرے گا، جب وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہو جائے گا وہ یہاں سے واپس چلا جائے۔ اس کے فوجیوں نے بھی مغمس نام کی ایک جگہ ہے مکے کے درمیان اور طائف کے درمیان، اے پلیس کولڈ مغمس بٹوین طائف اینڈ مکہ، وہاں پر جو ہے اونٹ چل رہے تھے، قریش کے اونٹ، تو یہ ابرہا کے فوجیوں نے سب اونٹ گھیر لیے اور قبضہ کر لیا۔ یہ خبر بھی پہنچی مکے کو، اب یہ قاصد ابرہا کا پہنچ رہا ہے مکے میں اور کہا کہ میں ابرہا کی طرف سے آیا ہوا ہوں، میرا یہ پیغام ہے کہ ابرہا بیت اللہ کو منہدم کرنا چاہتا ہے، حملہ کرنا نہیں چاہتا، تم سے ہم لڑنا نہیں چاہتے۔ لوگوں نے بتلایا کہ ہمارے سردار تو عبد المطلب ہے، ان سے ہی بات کر لو۔ وہ قاصد پہنچا عبد المطلب کے پاس اور کہنے لگا کہ میں آیا ہوں ابرہا کی طرف سے، یہ ہماری نیت ہے، بیت اللہ کو گرائیں گے اور چلے جائیں گے۔ عبد المطلب نے کہا کہ بھائی سن، بیت اللہ تو تم بعد میں گرانا، میرے جو اونٹ تم نے جو قبضہ کر لی ہے اس کا کیا؟ ابرہا آیا ہے، اس کی نیت ہم سے لڑنے کی نہیں ہے، تو ہماری بھی نیت اس سے لڑنے کی نہیں، ہمارے پاس وہ طاقت نہیں ہے نہ ہمارے پاس وہ فوج ہے کہ ہم ابرہا کا مقابلہ کر سکے، یہ گھر کا ذمہ دار تو اللہ ہے اور اس کے خلیل ابراہیم علیہ السلام نے یہ گھر بنایا ہے، وہ اللہ جانے اور ابرہا جانے، مجھے تو میرے اونٹوں کی فکر لگی ہے۔ تو جب عبد المطلب نے یہ بات سنائی یہ قاصد کو کہ ہم تو مقابلہ نہیں کریں گے، تو قاصد نے یہ کہا کہ ایک کام کرو، تم میرے ساتھ چلو، میں تمہاری ابرہا سے ملاقات کرا دیتا ہوں، جب تمہیں لڑنا ہے ہی نہیں ابرہا خوش ہو جائے گا۔ چنانچہ یہ قاصد لے کر کے نکلا طائف کی طرف عبد المطلب کو لے کر۔ اب ابرہا بیٹھا ہوا ہے، عبد المطلب کو دیکھا، عبد المطلب پر جیسے نظر پڑی تو وہ اپنے تخت سے نیچے اتر آئے اور عبد المطلب کی بڑی عزت کی ابرہا نے اور بٹھایا، عبد المطلب کے لیول پر آ کر کے بات کی، پہلے وہ اونچا تھا تخت پر لیکن عبد المطلب کا چہرہ دیکھ کر کے وہ نیچے آ گیا۔ مفسرین فرماتے ہیں کہ عبد المطلب کے چہرے میں وہ نبوت کی شعائیاں تھیں، کن کے دادا تھے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لانے والے عن قریب ہے، تو یہ اثرات عبد المطلب کے چہرے میں دیکھے ابرہا نے، وہ اپنے تخت سے اتر آیا نیچے اور کہا کہ بھائی ترجمان کے ذریعے سے کہ تم کون ہو، کیوں آئے ہو؟ عبد المطلب نے یہ کہا کہ بھائی میں قریش کا سردار ہوں، میں آیا ہوں میرے اونٹوں کے لیے۔ تو یہ ابرہا نے ترجمان کے ذریعے سے عبد المطلب کو یہ پیغام دیا کہ تم کو دیکھ کر کے تیری عظمت میرے دل میں پیدا ہوئی،
اور میرے دل میں تیرا ادب اور احترام پیدا ہوا، لیکن بات ایسی کی کہ اب میرے یہاں تیرا کوئی ادب اور احترام نہیں، میں آیا ہوں بیت اللہ کو گرانے کے لیے، اور بیت اللہ تمہاری عبادت کی جگہ ہے، تجھے تیرے بیت اللہ کی پڑی نہیں، کوئی فکر نہیں، فکر ہے تو اونٹوں کی فکر، اور وہ بھی 200 اونٹ تھے، 200 اونٹ کی فکر میں تو مکہ چھوڑ کر طائف آ گیا، اور بیت اللہ کو میں توڑنے آیا ہوں، اس کا تجھے کوئی پسینہ بھی نہیں چھوڑ رہا، کوئی فکر بھی نہیں تجھے؟ تو عبد المطلب نے اس وقت یہ جواب دیا کہ بھائی یہ اونٹ جو ہے یہ تو میرے ذمے ہیں، یہ اونٹ کی ذمہ داری میری ہے، ان کی نگہبانی میرے ذمے ہے، بیت اللہ تو اللہ کا ہے، وہ اللہ جانے اور اس کا گھر جانے، اور جو ان کے ساتھ مقابلہ کرنے آئے گا وہ بھی اس کا انجام دیکھ لیں گے، وہ بھی جو اس کا مقابلہ کرنے آئے ہیں اس کا انجام دیکھ لیں گے۔ چنانچہ عبد المطلب نے یہ اپنے اونٹوں کی درخواست کی، ابراہ نے اپنے فوجیوں سے کہا بھائی ایک کام کرو ان کے سب اونٹ واپس کر دو، عبد المطلب یہ اونٹ لے کر کے واپس مکے کو آئے، اور مکہ میں آ کر کے بیت اللہ سے قریب پہنچ گئے، اور بیت اللہ کا جو دروازہ ہے وہاں اس دروازے پر حلقہ ہے، حلقہ سمجھتا ہے پرو، وہ لوہے کی رنگ نہیں ہوتی دروازے پر، رنگ، ہاں کرو، ہاں تو عربی میں اس کو حلقہ کہتے ہیں، عبد المطلب نے یہ کرو پکڑ لیا، حلقہ پکڑ لیا، اور اس حلقے کو پکڑ کر کے دعا مانگنا شروع کر دیا، اور اپنے سرداروں سے بھی کہا کہ تم بھی دعا مانگو، سب رو رو کر دعا مانگ رہے ہیں، مشرک لیکن دعا مانگ رہے کس سے؟ اللہ سے، مشرک ہیں لیکن دعا مانگ رہے اللہ سے، اور دعا میں کیا کہہ رہے ہیں کہ اے اللہ یہ تیرا گھر ہے، ہمارے پاس اس کی حفاظت کی طاقت نہیں ہے، لیکن اے اللہ ہمیں اس کا یقین ہے کہ ہماری لاچاری کو دیکھ کر کے تجھے ہم پر رحم آئے گا، ہماری کمزوری دیکھ کر تجھ کو ہم پر رحم آئے گا، اور تو ہماری دفاع کرے گا، اور تو اس گھر کی حفاظت کر لے گا۔ یہ دعا کر کے عبد المطلب نے سب مکے والوں سے یہ کہا کہ ہم پہاڑوں پر چڑھ جاتے ہیں، ہمارے جانوروں کو لے کر، بچوں کو لے کر کے، ساز و سامان لے کر کے پہاڑوں میں چلے جاؤ، اور پہاڑ میں پھیل جاؤ، اگر ایک جگہ پر رہو گے تو حملہ کرنا آسان رہے گا، وہ ہم سب کو گرفتار کر لے گا، اور وہ ہے ہی ظالم، اگر چاہے ہمیں نقصان پہنچائے گا، ختم کر دے گا، پہاڑوں پر بانٹ جاؤ، تقسیم ہو جاؤ۔ تو مکہ کے سب مسلمان، مکہ کے سب لوگ، مسلمان نہیں لوگ، قریش والے سب پہاڑوں میں تقسیم ہو گئے۔ دوسرے دن صبح میں ابراہ نے طائف سے اپنی فوج نکالی، اور وہ ہاتھی لے کر کے نکلا، راستے میں یہ ہوا کہ ابن حبیب کا نام میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ کو بتایا تھا نا، وہ جو عربوں کا پہلا گروہ جنہوں نے حملہ کیا تھا اس کا سردار ہے، یہ حبیب ہاتھی کے ساتھ چل رہا ہے، اس نے ہاتھی کا کان پکڑا، ذرا دھیان کرنا میرے بھائیو، یہ جہالت کے ایام ہیں، شرک کے ایام ہیں، اسلام کا نام و نشان بھی نہیں ہے، لیکن ان لوگوں کا یقین دیکھو، ان لوگوں کی نظر کہاں ہے وہ دیکھو، اور پھر آج کے زمانے میں ہم سوچے کہ ہمیں ہماری نظر کہاں رکھنی ہے۔ اس ابن حبیب نے ہاتھی کے کان کو پکڑا، اور یہ پوری روایت جو ہے میرے بھائیوں، یہ ابن کثیر کی روایت ہے، الٹی سیدھی روایت کہانی نہیں سنا رہا ہوں، ابن کثیر علیہ الرحمہ کی مسلم شدہ روایت سنا رہا ہوں۔ تو ابن حبیب نے جو ہے یہ ہاتھی کا کان پکڑا، اور ہاتھی کے کان میں یہ کہا کہ تو جہاں سے آیا ہے واپس وہاں چلا جا، یہ تجھے لے کر کے جا رہے ہیں، لا اقسم بہاد البلد وانت حل بہاد البلد والتین والزیتون وطور سینین وہاد البلد الامین، یہ تجھے لے کے جا رہے ہیں بلد الامین کی طرف، ایک امن والے شہر کی طرف، محفوظ شہر کی طرف، اور ان کی نیتیں خراب ہیں۔ ابن حبیب نے جانور کے کان میں کہہ دیا، ہاتھی کے کان میں، جیسے ہی اس نے یہ بات کہی ہاتھی بیٹھ گیا، is not moving, the elephant is sitting down۔ اب ہاتھی کے ہانکنے والے اسپیشل لوگ ہوتے ہیں، اس کو کہتے ہیں ہاتھی بان، تو ہاتھی بان کو بلایا گیا کہ اس ہاتھی کو اٹھاؤ بھائی، تو ہاتھی کو طرح طرح کی پٹائی کی، مارا بھی ہاتھی کو، سمجھایا بھی ہاتھی کو، یہاں تک کہ مفسرین فرماتے ہیں کہ لوہے کا انکڑا، لوہے کا انکڑا اس کے ناک میں بھی ڈالا، they put a metal hook in his nose، آپ نے دیکھا ہوگا بہت بڑا بیل ہے، اور اگر وہ بے قابو ہے تو اس کے ناک میں، نٹھ میں پکڑ لو، کوئی چیز ڈال دو، وہ آپ کا غلام، وہ شرارت نہیں کرے گا، اگرچہ کتنا بھاری جانور ہے، کتنا طاقتور جانور ہے، لیکن اس کے ناک میں یوں پکڑ لیا وہ بالکل کمزور، تمہارے قابو، مسخر۔ تو ہاتھی کے ناک میں انکڑا ڈالا لوہے کا کہ یہ ہاتھی اس طریقے سے ہم اس کو کھینچے، لیکن وہ ہٹ نہیں رہا۔ اب پھر ہاتھی بانوں نے یہ کہا
کہ دیکھو شاید وہ بیمار نہ ہوا ہو, اس کے اوپر ہم ٹیسٹ تو کریں, اس کا امتحان لیں. اس کو شام کے رخ پر کھڑا کیا, شام کے رخ پر, ڈائریکشن آف شام. ہاتھی چلنے لگا, دوسرے رخ پر کیا وہاں بھی چلنے لگا, تیسرے رخ پر کیا وہاں بھی چلنے لگا. صرف ایک رخ پر جب کرتے ہیں ہاتھی کو, مکے کا رخ دکھلاتے ہیں تو وہ ہاتھی بیٹھ جاتا ہے, ہاتھی بیٹھ جاتا ہے. چنانچہ ابرہا نے کہا اسے چھوڑ دو, ہم آگے چلیں گے. تو محمود جو ہاتھی کا نام ہے وہ وہیں پر رہ گیا. ابرہا اپنی فوج کو لے کر کے آگے بڑھا. جیسے وہ مکے کے قریب پہنچنے لگا اور قریش پہاڑوں پر ہیں, تو دیکھا دریے کے جانب, جدہ کی جو جانب ہے مکۃ المکرمہ سے, وہاں دیکھا کہ آسمان میں کوئی چیز نظر آ رہی. آسمان میں جب بہت سارے پرندے بیک وقت آ جائیں تو اندھیرا سا ہو جائے گا نا, ڈارکنس. تو دیکھا کہ آسمان میں اچانک ایک جانب جدے کی جانب پر جو ہے اندھیرا چھا گیا ہے. دیکھا کہ عجیب قسم کے پرندے ہیں, ابابیل عجیب قسم کے پرندے ہیں, نہ اس سے پہلے وہ پرندے کسی نے دیکھے, نہ ان کے بعد کسی نے وہ پرندے دیکھے. کبوتر, کبوتر سے چھوٹے, کبوتر سے چھوٹے, اور سرخ رنگ کے ان کے پیر تھے, ریڈ فیٹ. اور ہر ایک پرندے کے دونوں قبضوں میں, پنجوں میں ایک ایک چھوٹی سی کنکری, اور اس کی چونچ میں ایک کنکری. تو ایک پرندے کے ساتھ کتنی کنکریاں, تین کنکریاں. اور ایسا بڑا ہجوم آ رہا ہے, اور کنکری بھی کیسی, ماربلز دیکھے نا بچے کھیلتے ہیں, ماربلز, بالکل چھوٹی سی کنکری. مفسرین فرماتے ہیں کہ گیلی مٹی کو, گیلی مٹی کو اگر ہم آگ میں پکائے, مٹکا نہیں بنتا گیلی مٹی سے, مٹکا پوچڑی, ایسی چھوٹی سی کنکریاں تھی, چھوٹی چھوٹی چھوٹی. اور ہر پرندے کے پاس تین, ایک چونچ میں اور دو پنجوں میں. اور دیکھا کہ یہ بہت بڑا ہجوم پرندوں کا آ رہا, اور یہ پرندے آئے بالکل ابرہا کے فوج کے اوپر, اور ان پرندوں نے اپنے چونچ میں سے, اپنے پنجوں میں سے یہ کنکریاں پھینکنا شروع کیا. حضرت مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ان کنکریوں نے وہ کام کیا جو کہ آج کی ریوالور بھی وہ کام نہیں کر سکتی. یو نو یو ہیو ڈفرنٹ ٹائپس آف بلٹس, دیر از ون بلٹ وچ از نون ایز دا ہالو پوائنٹ, پرٹیکولر ٹائپ آف بلٹ. افریقہ میں ہم نے یہ دیکھا ہے, دیٹ بلٹ ونس اٹ ہٹس آن امپیکٹ اٹ سپلٹس اوپن. تو یہاں سے داخل ہوگی وہ گولی تو چھوٹا سا سوراخ ہوگا, لیکن جہاں سے وہ گولی نکلے گی, بیکوز اٹس اے ہالو پوائنٹ, اتنا بڑا سوراخ کر دے گا. تو اس زمانے کی کوئی گولی یہ نہیں کر پائی جو وہ چھوٹی چھوٹی کنکریوں نے کمال دکھایا. فرماتے ہیں اللہ تعالی کہ ان پرندوں کے ذریعے ہم نے یہ کنکریاں گرائی, تو ہاتھی پر اور فوج جو گھوڑوں پر تھے, جتنے بھی فوجی لوگ تھے وہ آگے پیچھے بھاگنے لگے, اور یہ کنکریاں گر رہی ہے. جس کے سر پر گرتی اس کے سر کو چیر دیتی یہ کنکری, یہاں تک کہ اس کے جسم کو چیرتی ہوئی زمین کے اندر چلی جاتی, زمین کے اوپر بھی نہیں, زمین کے اندر چلی جاتی یہ کنکری. اللہ فرماتے اس طریقے سے پوری پوری فوج کو اللہ نے ختم کر دیا. کچھ لوگ آگے پیچھے بھاگ بھی گئے, ہاتھی بھی آگے پیچھے بھاگ گئے, کتنے ہاتھی ہلاک ہو گئے. وہ جو ہاتھی باندھ تھے نا دو آدمی, ہاتھی کو چلانے والے, وہ دونوں مکہ مکرمہ میں چھپ گئے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ میں نے اپنی آنکھوں سے ان دونوں کو دیکھا تھا کہ یہ دونوں اپاہج ہو گئے تھے, پیرالائزڈ, اور یہ دونوں اندھے ہو گئے تھے, اور ایسی حالت میں بھیک مانگ رہے تھے مکے میں. اس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے پوری فوج کو ختم کر دیا, کچل دیا ان کو, ملیا میٹ کر دیا سب کو. ابرہا کو نہیں ختم کیا, ابرہا کو کنکریاں تو لگی, لیکن ابرہا کے جسم کے اندر اللہ نے زہر کا اثر پیدا فرما دیا. وہ وہاں سے بھاگا, وہاں سے بھاگا. اللہ تعالیٰ نے اس کو واپس پہنچنے دیا, کہاں تک, صنعاء, اپنی کیپیٹل میں, یمن کے کیپیٹل میں, کیونکہ وہاں سے نکلا تھا نا وہ شان و شوکت میں کہ میں کعبۃ اللہ کو منہدم کرنے جا رہا ہوں. اگر اللہ اس کو ہلاک کر دیتے ایک مکے میں تو یہ خبر یمن میں کیسی پہنچتی. اللہ نے اس کو مزید ذلیل کیا کہ جس شان و شوکت سے تو یمن سے نکلا تھا, انہی لوگوں کے سامنے ہم تجھ کو پگھلا دیں گے. اور خدا کی قسم اللہ نے ایسا ہی کیا. ابرہا کا جو جوڑ ہے, جسم کے جوڑ, جوائنٹس, وہ اس کے جسم سے الگ ہونے لگے. His joints started to fall off. اور وہاں یمن کے لوگوں کے سامنے صنعاء میں اس کا پورا جسم اللہ نے پگھلا دیا, اٹ میلٹڈ. ایسے اللہ تعالیٰ نے اس ابرہا کو ہلاک کیا. نکلا تھا وہ کعبۃ اللہ کو منہدم کرنے کے لیے, اللہ نے چھوٹی چھوٹی پرندوں کے ذریعے سے اس کو بھی ہلاک کیا, اس کی فوج کو بھی ہلاک کیا. اسی کو اللہ تعالیٰ قرآن شریف میں بیان فرماتے ہیں, الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل,
کہ آپ نے نہیں دیکھا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہ تمہارے رب نے کیا معاملہ کیا ان ہاتھی والوں سے؟ ہاتھی لے کر کے آیا تھا نا محمود اور دیگر ہاتھی کہ عرب ڈر جائیں گے، کعبۃ اللہ ہم کو کھینچ ڈالیں گے۔ الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل الم یجعل کیدہم فی تضلیل، کیا نہیں کر دیا اللہ تعالیٰ نے ان کے پلان کو کمپلیٹ فیل؟ اللہ تعالیٰ نے ان کے جو منصوبے تھے، ان کی جو تدبیر تھی، اللہ نے بالکل غلط کر دی کہ وہ یہ چاہتے تھے کہ اس طریقے سے ہم کعبۃ اللہ کو منہدم کریں گے۔ اللہ نے ان کی تدبیر کو غلط قرار دی کہ ہو ہی نہیں پایا، نہ اس کے قریب ہو پائے، بالکل فیل۔ الم یجعل کیدہم فی تضلیل وارسل علیہم طیرا ابابیل، اور بھیجے اللہ تعالیٰ نے اس فوج پر اور فوج والوں پر چھوٹے چھوٹے پرندے ابابیل کی طرح۔ ترمیہم بحجارت من سجیل فجعلہم کعصف مأکول، کہ وہ پرندے پھینکتی تھی چھوٹی چھوٹی کنکڑیاں پتھروں میں سے اور یہ گرتی تھی ان فوجیوں پر۔ فجعلہم کعصف مأکول، بنا دیا اللہ تعالیٰ نے ان دشمنوں کو اور دشمنوں کی فوج کو کھائے ہوئے بھوسے کی طرح، کھائے ہوئے بھوسے کی طرح۔ وہ بھوسا نہیں جو گجراتی کھاتے بھوسو، وہ نہیں، بھوسا کہتے ہیں اردو میں، یو نو وین یو ٹیک آؤٹ دا گرین فرام دا کراپس، یو ٹک آؤٹ دا ویٹ فرام دا کراپ، سو دا لیفٹ اوور فادر، تنکے ہوتے اس کے، تنکے ہوتے ہیں، ہے نا، اگر جسم پر لگ جائے تو کھجلی بھی ہو جائے، ہے کہ نہیں؟ تو یہ چھوٹے چھوٹے تنکے ہیں کہ اس میں سے دانے نکال لیے، اب یہ تنکے کو جمع کریں گے جانور کھائیں گے، تو تنکوں کو چبائیں گے جانور، تو تنکوں کے تنکے کر دیے۔ اللہ فرماتے ہیں کہ یہ بہت بڑی فوج تھی، طاقتور فوج تھی، جب اللہ کے دشمن بنے تو ہم نے ان کے تنکے کے تنکے کر دیے، بالکل کچل دیے، ملیا میٹ کر دیے۔ اب یہ سورہ فیل میں صرف اللہ کا مقصد یہ ہے کہ یہ ہمیں بتلائے کہ بیت اللہ پر ایسے ایک دفعہ یہ حملہ ہوا اور ہم نے یہ کیا، ہسٹری لیسن ہے یہ، کیا یہ تاریخ کا لیسن نہیں ہے میرے بھائی، اس میں سبق ہیں کہ مسلمان اپنے کام میں مشغول رہیں، مسلمان اپنے مشن میں جاری رہے، غیر جتنے بھی ہیں، دشمن جتنے بھی ہیں، چاہے حسد کی بنیاد پر، حسد کی بنیاد پر ہی ہے جو کچھ آج کے زمانے میں ہے مسلمانوں کے ساتھ، وہ حسد کی بنیاد پر ہے۔ اللہ خود قرآن شریف میں فرماتے ہیں وَدَّ كَثِيرٌ مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَوْ يَرُدُّونَكُمْ مِّنْ بَعْدِ إِيمَانِكُمْ كُفَّارًا حَسَدًا مِّنْ عِندِ أَنفُسِهِمْ، حسد کی بنیاد پر یہ کریں گے۔ مسلمان اپنے مشن میں جاری رہے، مسلمانوں کو جو چیزیں اللہ نے دی ہے، مثلا مساجد، مدارس، مکاتب، مراکز، قرآن شریف، احادیث نبویہ صلی اللہ علیہ وسلم، تعلیم دین، ان چیزوں کو مضبوط کرتے رہے، اس کی اہمیت پیدا کرے، اس کا ادب و احترام لازم رکھے۔ دیکھو عبد المطلب نے ادب و احترام کیا کہ نہیں، عبد المطلب نے قریش کے سرداروں کے پاس دعا کروائی کہ نہیں، اور بیت اللہ کے دروازے کے حلقے کو پکڑ کر اللہ کا دروازہ کھٹکھٹایا کہ نہیں؟ جب اہمیت ہوگی تو یہ کیا۔ تو آج کے مسلمانوں کو بھی یہ چاہیے کہ آج کی مساجد کا احترام دل سے ہو، آج کے مدارس کا احترام دل سے ہو، مراکز کا احترام دل سے ہو، قرآن شریف کا احترام دل سے ہو، ورنہ آج بھی یہ ہو سکتا ہے جیسے اسپین میں ہو گیا کہ مسجد ہونے کے باوجود اس کے گرجا گھر بن گئے، اس کے کنیسے بن گئے، کہ اللہ پھر مسجدیں لے لیں گے، اللہ مدارس لے لیں گے، اللہ مراکز لے لیں گے، اللہ کلام اللہ بھی لے لیں گے، کہ تم میں کوئی کلام اللہ سمجھنے والا نہ ہوگا، تم میں کلام اللہ کوئی سمجھانے والا نہ ہوگا، کلام اللہ کیسے پڑھیں، کیسے پڑھائیں، اس سے استفادہ کریں، یہ معلوم نہیں ہوگا۔ آج اگر آپ دیکھیں خراسان کو، بخارا، سمرقند اور خراسان، یہ وہ علاقے ہیں کہ تابعین کے بعد دین کی حفاظت کا سب سے بڑا کام اگر اللہ نے لیا ہے وہاں سے۔ امام بخاری کہاں کے بھائی؟ اسی علاقے کے۔ امام مسلم کہاں کے؟ اسی علاقے۔ امام نسائی کہاں کے؟ اسی علاقے کے ہیں۔ بڑے بڑے محدثین تقریباً اکثر اسی علاقے کے ہیں، لیکن آج اگر آپ وہاں پہنچ گئے، لوگوں کو قرآن شریف کا علم نہیں ہے، وہ قرآن شریف دیکھ نہیں سکتے۔ جمعہ کی نماز میں جب وہ آئیں گے، امام صاحب قرآن شریف نکالیں گے اور سب کو دکھائیں گے کہ یہ تمہارا قرآن ہے، کیا کریں گے؟ یہ تمہارا قرآن ہے۔ گھروں میں پڑھنے کی اجازت نہیں، قرآن شریف کو دیکھنے کی اجازت نہیں، سب لوگ جمعہ میں آ کر قرآن شریف کو بوسا دے دیں گے، پھر وہ امام صاحب دوبارہ قرآن شریف کو رکھ دیں گے، تالا لگا دیں گے، کیونکہ حکمران یہ قرآن شریف سے ڈرتے ہیں کہ مسلمان اگر قرآن شریف کو پڑھنے والے بن گئے تو ہماری سلطنت اجڑ جائے گی۔ حالانکہ یہ ان کی غلط فہمی ہے، عربوں نے بھی یہ کیا،
سعودی ہے، کویت ہے اور دوسرے جتنے بھی عرب کے ممالک ہے، انہوں نے بھی اپنا ایک غلط فیصلہ کر دیا تھا آج سے 40 سال پہلے۔ انہوں نے یہ سوچا کہ اگر لوگ شریعت کے پابند رہیں گے تو ہماری سلطنت اجڑ جائے گی، اور انہوں نے یہ سوچا کہ اگر یہ لوگ ائمہ کی اتباع میں رہیں گے ہماری سلطنت اجڑ جائے گی، تو انہوں نے سلفیت کو ساتھ دیا اور سلفیت کو عام کیا۔ اب دیکھ رہے ہیں کہ یہ لوگ جتنے بھی سلطنت کے مخالف اٹھنے والے لوگ ہیں وہ سب سلفی لوگ ہیں، ان کو یہ الٹا سبق کسی نے پڑھایا ہے، ورنہ جو لوگ صحیح متبع قرآن اور صحیح متبع سنت ہیں ان لوگوں میں تو اطاعت ہے، ان لوگوں میں تو اطاعت ہے، وہ تو سلطنت کی اطاعت کرے گی، سلطنت کے اکرام میں رہے گی۔ تو یہ غلط فیصلہ ان لوگوں نے بھی کر دیا، اب وہ ریورس کرنا چاہ رہے ہیں۔ اب یہ عرب ممالک جو ہیں وہ بیچارے ریورس کرنے میں لگے ہیں، ریورس گیئر میں ان کی گاڑی ڈالی ہوئی ہے، اب وہ سلفیت سے دور ہٹنا چاہ رہے ہیں، لیکن جو نقصان ہو گیا سو ہو گیا۔ اب اللہ کرے کہ آج بھی ان کو یہ توفیق شامل حال ہو جائے اور آج بھی ان کو ان کی غلطی کا احساس ہو جائے۔ تو میرے بھائیو، سورہ فیل میں میرے اور آپ کے لیے یہ پیغام ہے کہ یہ اللہ کی دی ہوئی جتنی بھی بڑی چیزیں ہیں، جس کو شعار اسلام کہتے ہیں، شعار اسلام، مثلا اذان شعار، منبر گنبد شعار اسلام، داڑھی شعار اسلام، سنت لباس شعار اسلام، کلام اللہ شعار اسلام، یہ جتنے بھی شعار ہیں ان شعار کی حفاظت کرنا ہمارے لیے بے حد ضروری۔ ہماری اولادوں کو بچپن سے پڑھاؤ، اگرچہ بیچاروں کو نماز نہیں آتی، 3-4 سال کا بچہ ہے، لیکن وہ چھوٹے مسلے ہیں، لا کر کے دو ان کو کہ بیٹا قبلے کے رخ اپنے مسلے کو بچھاؤ، اگرچہ وہ کودے اس پر، وہ کھیلے اس مسلے پر، لیکن 3 سال کی عمر سے اس کو یہ عادت پڑ رہی ہے کہ میں مسلمان ہوں، مسلمان دن میں 5 دفعہ اپنی جائے نماز بچھا کر کے کعبۃ اللہ کا رخ کرتا ہے۔ بچپن سے یہ سبق پڑھاؤ۔ کلام اللہ اگرچہ وہ نہیں پڑھتے، آپ پڑھ رہے ہیں، گھر کے بچوں کو قریب بلاؤ اور ان کو کہو بیٹا یہ اللہ کا کلام ہے، اس کو بوسا دو، اس کو سر پہ رکھو، وہ تو مکلف نہیں ہے، چھوٹا بچہ 4-5 سال کا، وہ کہاں وضو کرنے جائے گا، اس کو پکڑنے دو، وہ بوسا بھی دے، وہ اپنے سر کو بھی قرآن لگائے، پھر اسے لے لو اور اس کو یہ سمجھاؤ کہ ہماری زندگی اس کے مطابق ہونی چاہیے، اس کے لیے ہم جان دینے کو تیار ہیں، اس کی حفاظت کرنے کے لیے اگر جان دینی پڑے تو ہم جان دے دیں گے، یہ اللہ کا کلام ہے۔ اسی طریقے سے مساجد کی احترام، گاڑی گزر رہی ہے مسجد سے تو گاڑی سلو کر دو اور کہو بیٹا یہ دیکھ اس کا نام مسجد ہے، اس کا نام مسجد ہے، عربی میں مسجد کہنا، انگلش کا موسک نہیں کہنا، یہ مسجد ہے، یہاں پر ہم اللہ سے بات کرنے کے لیے جاتے ہیں، اور بچپن سے ان کے اندر مسجد کی اہمیت پیدا ہو تاکہ جب وہ 7-8 سال کی عمر کی ہو جائے مسجد میں آنے کا شوق پیدا ہو جائے کہ کیا ہے وہ اللہ کا گھر، مجھے جانا ہے اللہ کے گھر میں، مجھے دیکھنا ہے وہاں کیا ہو رہا ہے، کیسے ہو رہا ہے۔ اسی طریقے سے شعار اسلام کی اہمیت ہم پیدا کریں تو اللہ ہمیں مہلت دیں گے، اللہ ہماری حفاظت فرمائیں گے، اگر ہم نے ناقدری کی، بے احترامی اور بے ادبی ہم نے کی، اللہ لے لے گا، جو اللہ دے بھی سکتا ہے وہ اللہ لے بھی سکتا ہے، اور اللہ کا یہ معمول رہا ہے جب لوگوں نے قدر نہیں کی تو اللہ نے لے لیے ہیں۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق نصیب فرماوے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو شعائر اسلام کی قدر دانی نصیب فرماوے، اور قرآن کے اس پیغام ہم سب کو سمجھنے کی توفیق نصیب فرماوے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، والعاقبۃ للمتقین، والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، اللہم لک الحمد کلہ ولک الشکر کلہ وإلیک یرجع الامر کلہ، اللہم لا نحصی ثناء علیک انت کما اثنیت علی نفسک۔ اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ ہماری لغزشوں سے درگزر فرما، اے اللہ یہ ماہ مبارک کا آخری عشرہ ہے، اے اللہ یہ ایام بہت جلدی سے گزرتے چلے جا رہے ہیں، اے اللہ آج تک جتنے ایام گزرے ہیں اے اللہ ان ایام کا مکمل فائدہ ہمیں نصیب فرما، اے اللہ ہمارے روزوں کا ہمیں مکمل بدلہ نصیب فرما، ہماری تلاوتوں کو، ہماری نمازوں کو، ہماری تراویوں کو بے حد قبول فرما، اے اللہ آنے والے جو ایام باقی رہ گئے ہیں عافیت اور تندرستی کے ساتھ اے اللہ روزوں کی ہمیں توفیق شامل حال فرما، تراویوں کی توفیق ہمارے لیے شامل حال فرما، قرآن شریف کی تلاوت کی توفیق شامل حال فرما، عافیت کے ساتھ یہ ایام کا مکمل استفادہ ہمیں نصیب فرما، ناقدری کرنے سے ہماری حفاظت فرما۔ اے اللہ ان راتوں میں آپ نے ایک رات چھپائے رکھی ہے جس کا نام ہے لیلۃ القدر، اے اللہ ہم سب کو یہ رات نصیب فرما، اے اللہ ہم میں سے کسی کو محروم نہ فرما، اے اللہ ہم میں سے ہر ایک کو اس رات کی عبادت نصیب فرما، اور اے اللہ اس رات کے جو فضائل تو نے خود نازل فرمائے ہیں
ان فضائل سے ہم سب کو تو مالا مال فرما. اے اللہ ہم سب کو دین سے بے حد محبت نصیب فرما, شعائر اسلام سے ہمیں محبت نصیب فرما, شعائر اسلام کی حفاظت کے لیے ہمیں قبول فرما. اے اللہ ہماری مساجد, ہمارے مدارس, ہمارے مکاتب, ہماری مراکز, اور اے اللہ دین کے جتنے بھی شعار ہے اور دین کی جتنی بھی عمارتیں ہیں اور دین کی جتنی بھی بنیادیں ہیں سب کی حفاظت فرما. اے اللہ یہ تیری عمارتیں ہیں, تیرے لیے لوگوں نے وقف کر رکھی ہے. اے اللہ تو ہی حقیقی ان سب جگہوں کا مالک ہے, تو ہی ان کی حفاظت فرما. اے اللہ غیر جو اگر حسد کی نگاہ سے دیکھ رہے ہیں, اے اللہ ان کو ہدایت نصیب فرما, ان کے دلوں کو بھی مائل فرما کہ آج کے نفرت کی نگاہ سے مساجد کو دیکھنے والے کل مساجد کو آباد کرنے والے ہو جائے, آج کے نفرت کی نگاہ سے مساجد کو دیکھنے والے کل مساجد کو آباد کرنے والے ہو جائیں, آج مکاتب کو نفرت کی نگاہ سے دیکھنے والے کل ان کے بچے مکاتب میں پڑھنے والے ہو جائے, آج مراکز کو نفرت کی نگاہ سے دیکھنے والے کل کی ان کی اولادیں انہی مراکز میں سے اللہ کے راستے میں نکلنے والے ہو جائیں. اے اللہ ہمارے ہر شعار کی حفاظت فرما اور اس کے لیے ہمیں بے حد قبول فرما. اے اللہ جو باتیں کہی گئی سنی گئی اس پر عمل نصیب فرما, جو باتیں صحیح تھی تیری طرف سے تھی, جو باتیں غلط تھی میری طرف سے اور میرے نفس کی طرف سے تھی, اے اللہ مجھے بھی معاف فرما, اے اللہ بے حد قبول فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.